الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد بادشاہ جلال الدين محمد أكبر المتوفى سنة 1014 نام و نسب نام جلال الدین محمد اکبر والد کا نام نصیر الدین ہمایوں دادا کا نام ظہیر الدین بابر ہے ولادت جب ہمایوں شیرشاہ سوری کے ہاتھوں شکست کھا کر بھاگا پھر بھاگتا پھر رہا تھا اسی دوران سن 950 مطابق سن 1543 میں سندھ کے ریگستان میں امرکوٹ کے مقام پر اکبر کی ولادت ہوئی علماء ہند کا شاندار ماضی صفحہ 14 جلد 1 اکبر کے ابتدائی مذہبی حالات اکبر 13 سال کی عمر میں ہمایوں کی وفات کے بعد تخت نشین ہوا اس کے بعد 18-20 برس تک اس کا یہ حال تھا کہ جس طرح سیدھے سادے خوش اعتقاد اور پابند مذہب مسلمان عمل کرتے ہیں اسی طرح ارکان مذہب کی وہ بھی دل و جان سے بجاوری کرتا اس نے باپ کی سہرہ نوردی کے زمانے میں دنیا کا سرد و گرم چکھا تھا اور طبیعت میں سوز و گداس اور روحانی رنگ پیدا ہو گیا تھا جب 12 برس کی مایوسی اور سرگردانی کے بعد پھر تاج و تخت نصیب ہو تو گردن خود بخود رب کارساز کے سامنے سجدہ شکر میں جھک جاتی ہے سوری بادشاہوں نے علماء کو بڑا زور و اقتدار دے رکھا تھا اس میں ملکی مصلحتیں بھی تھیں اور طبیعت کا لگاؤ بھی اکبر نے سلسلہ اور وسیع کر دیا جا بجا قاضی و مفتی مقرر کیے مخدوم الملک شیخ الاسلام کی قدر و منزلت بڑھا دی اور صدر الصدور کو وہ اختیارات دیے کہ اسے کبھی نہ ملے تھے مخدوم الملک تو امور ملکی میں اس کے مشیر اور رکن سلطنت تھے صدر الصدور شیخ عبد النبی کا بھی وہ دل و جان سے معتقد تھا کبھی کبھی حدیث سننے ان کے گھر جاتا ایک دفعہ جوتے اٹھا کر ان کے سامنے رکھے شہزادہ سلیم کو ان کی شاگردی میں داخل کیا تاکہ جامع کی چہلہ حدیث ان سے پڑھے صدر الصدور شیخ عبد القدوس گنگوہی رحمت اللہ علیہ کے پوتے تھے اور تقوی و پرہیزگاری میں فرد تھے ان کی تلقین و تعلیم اور فیض صحبت سے یہ حال ہوا کہ نماز با جماعت کی پابندی تو ایک طرف خود اذان دیتا امامت کرتا اور مسجد میں جھاڑو دیتا والدہ ماہوش کی نصیحت اکبر کا جو اپنا رنگ طبیعت تھا وہ خانگی اثرات سے اور گہرا ہو گیا ایک دفعہ کا واقعہ ہے اکبر کا عالم شباب تھا جشن سالگرہ کی تقریب پر زعفرانی لباس پہن کر محل سرائے سے باہر آیا صدر الصدور شیخ عبد النبی رحمت اللہ علیہ نے جنہیں بعد میں شہادت نصیب ہوئی سر دربار ٹوکا اور اس شدت کے ساتھ کہ عصا کا سرا بادشاہ کو جا لگا اکبر چپ ہو رہا لیکن بعد میں اندر جا کر ماں سے شکایت کی ماں نے کہا بیٹا یہ رنج کا مقام نہیں باعث نجات ہے کتابوں میں لکھا جائے گا کہ ایک بوڑھے عالم نے اتنے بڑے بادشاہ کو عصا مارا اور بادشاہ فقط شرع کے ادب سے صبر کر کے برداشت کر گیا فائدہ سبحان اللہ کیسی ناصح اور دور اندیش ماں تھی مرتب یعنی حضرت اقدس الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ عبادت خانہ اکبر شیخ سلیم چشتی رحمت اللہ علیہ کا بڑا معتقد تھا اور جب جہانگیر پیدا ہونے والا تھا تو حصول برکت کے لیے اس کی والدہ کو شیخ کے مستورات والے حجرے میں بھیج دیا اور انہیں کی نسبت سے بیٹے کا نام سلیم رکھا اس کے 2 برس بعد اکبر نے فیصلہ کیا کہ جو جگہ اتنی روحانی برکتوں کا سرچشمہ ہے وہاں ایک عظیم الشان شہر تعمیر ہونا چاہیے چنانچہ سن 1571 میں فتح پور سکری کی شاندار عمارتیں بننی شروع ہوئی اور یہ معمولی گاؤں شہنشاہ ہند کا پائے تخت ہو گیا
یہاں اکبر ایک پرانے حجرے میں اپنا اکثر وقت مراقبوں، دعاؤں اور عبادتوں میں گزارتا۔ مذہبی امور میں بالآخر اس کی دلچسپی اتنی بڑھی کہ سن عیسوی 1578 میں اس نے شیخ چشتی رحمت اللہ علیہ کی نئی خانقاہ کے پاس عظیم الشان عمارت تعمیر کرائی جس کا نام عبادت خانہ رکھا گیا۔ ہر جمعہ کی نماز کے بعد شیخ کی خانقاہ سے آ کر یہاں دربار خاص منعقد ہوتا تھا جس میں مشائی کے وقت علماء، فضلاء اور چند مقرب درگاہ شریک ہوتے تھے اور خدا شناسی اور حق پرستی کی حکایتیں اور روایتیں بیان ہوتی تھی۔ تاریخ ہند صفحہ 155، مؤلفہ مفتی محمد پالنپوری رحمت اللہ علیہ۔ اکبر کی گمراہی کا سبب۔ اکبر ہر جمعہ کی رات کو مختلف عقائد کے علماء کو جمع کرتا تھا اور ان کے مباحثے سنتا تھا۔ ان مباحثوں میں رفتہ رفتہ ہاتھا پائی اور مار پیٹ تک کی نوبت آ گئی اور اچھا خاصا ہنگامہ برپا ہونے لگا۔ جب اکبر نے یہ حالت دیکھی تو مختلف عقائد اور مذاہب کے علماء کے لیے الگ الگ نشستیں قائم کر دی تاکہ وہ ایک دوسرے پر حملہ آور نہ ہو سکیں۔ مکمل تاریخ ہند صفحہ 417، مؤلفہ مفتی شوکت علی فہمی۔ فائدہ: درباری علماء کے انہی اختلافات اور کج بحثیوں سے اکبر دین اسلام سے نہ صرف بد دل بلکہ بدظن ہو گیا اور خود غرض خوش آمدیوں نے اس کا عقائد خراب کر دیے۔ العیاذ باللہ تعالی۔ مرتب یعنی حضرت اقدس الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ۔ اکبر کے عجیب و غریب مذہبی خیالات۔ اکبر نامہ، آئین اکبری، تسک جہانگیری، تاریخ ملا عبد القادر بدایونی اور دیگر مستند تاریخی کتب کے مطالعہ سے پتہ چلتا ہے کہ اکبر کے خوش آمدیوں اور حاشیہ نشینوں نے اس کے دماغ میں تخیل پیدا کر دیا تھا کہ وہ امام مہدی ہے، اپنے زمانے کا اوتار ہے، ایک بہت بڑا پیغمبر ہے، اور یہاں تک کہ بعض خوش آمدیوں نے اس کے دماغ میں خدا ہونے تک کا تصور پیدا کر دیا تھا۔ اکبر کی سب سے بڑی کمزوری یہ تھی کہ وہ پڑھا لکھا نہ تھا بلکہ پڑھنے لکھنے کے معاملے میں قطعی کورا تھا۔ اس کا ذاتی مطالعہ تو تھا نہیں، بس دوسروں کے خیالات سن کر ان کو اپنے دماغ میں بٹھا لیتا تھا اور پھر انہی کا یہ اعادہ کرنے لگتا تھا۔ عیسائی پادریوں کی باتیں سننے کے بعد وہ ان کی سی گفتگو کرنے لگتا تھا، ہندو پنڈتوں کے خیالات سننے کے بعد وہ ان کا ترجمان بن جاتا تھا۔ آتش پرست جب اس سے ملتے تھے تو وہ آتش پرستی کا حامی نظر آنے لگتا تھا، اور اگر ملحد و بے دین اس سے تبادلہ خیال کرتے تو ملحد اور بے دینوں کی سی گفتگو کرنے لگتا تھا۔ غرض کے مذہبی معاملات میں اس کے کسی عقیدے اور کسی خیال کو قیام و قرار نہ تھا، اور آخر میں جا کر تو وہ اس مغالطے میں مبتلا ہو گیا تھا یا اسے اس مغالطے میں مبتلا کر دیا گیا تھا کہ وہ مجتہد العصر، نیا خیالات اور نئے مذہب کا بانی ہیں۔ ذیل میں ہم اکبر کے عجیب و غریب مذہبی عقائد اور اعمال و اشکال کی چند مثالیں درج کرتے ہیں جس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اکبر مذہبی خیالات اور عقائد کے معاملے میں کس طرح معجون مرکب بن کر رہ گیا تھا۔ اکبر مہر شاہی میں سکوں اور شاہی فرمانوں پر اللہ اکبر لکھواتا تھا جو زو معنی تھا، جس کے معنی یہ بھی ہو سکتے ہیں کہ اللہ بزرگ و برتر ہے، اور جس سے یہ بھی مطلب نکالا جا سکتا ہے کہ نعوذ باللہ اکبر اللہ ہے، گویا اکبر کو خدائی کا بھی دعویٰ تھا۔ اکبر حیات بعد الموت اور یوم قیامت کا بھی قائل نہ تھا بلکہ وہ ہندوؤں کے مسئلے تناسخ کو سراہا کرتا تھا اور کہا کرتا تھا کہ مرنے کے بعد انسان کی روح دوسرے جون میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ چنانچہ خوش آمدیوں نے مسئلے تناسخ کے صحیح ہونے کے ثبوت میں اکبر کے لیے کئی رسالے بھی لکھ دیے تھے جن کو دیکھ کر اکبر بہت خوش ہوتا تھا۔ مکمل تاریخ ہند صفحہ 462۔ فائدہ: اسی طرح کے اور بھی بہت سے مشرکانہ و ملحدانہ اعتقادات اس نے رائج کر دیے تھے، اس کی تفصیل سے ہم صرف نظر کرتے ہیں۔ مرتب تقدس الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ۔
راجہ مانسنگھ کا بہترین جواب. اکبر نے راجہ مانسنگھ سے خواہش کی کہ وہ بادشاہ کے لایعنی عقائد کو مان لے اور اکبر کا مرید ہو جائے. مانسنگھ نے جواب دیا کہ اگر مریدی کا منشا جان ساری ہے تو میرا سر حضور کے لیے ہر وقت ہتھیلی پر رکھا رہتا ہے, اور اگر مریدی سے مقصد دین کا معاملہ ہے تو میں ہندو ہوں, اگر آپ چاہیں تو میں مسلمان ہو جاؤں. ان دو مذہبوں کے سوا کسی تیسرے مذہب کو میں نہیں جانتا. اکبر راجہ مانسنگھ کا جواب سن کر خاموش ہو گیا. مکمل تاریخ ہند صفحہ 471 مؤلفہ مفتی شوکت علی فہمی. اکبر کی توبہ. اکبر کے مندرجہ بالا عجیب و غریب ملحدانہ اعمال اور حیات سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اکبر محض اپنی کم علمی کی بنا پر کسی طرح موہوم عقائد میں الجھ گیا تھا, لیکن مورخین کا بیان ہے کہ آخری عمر میں جا کر اس کی اصلاح ہو گئی تھی اور اس نے ملحدانہ و مشرکانہ عقائد و خیالات سے توبہ کر لی تھی. چنانچہ جب اکبر مرا تو اس نے ملا صدر جہاں کے روبرو توبہ کی, مرنے سے پہلے یاسین سنی اور مرتے وقت بلند آواز سے کلمہ پڑھا. مکمل تاریخ ہند صفحہ 468. حضرت مولانا سید محمد میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے علماء ہند کا شاندار ماضی میں صفحہ 75 جلد 1 پر لکھا ہے کہ جہانگیر نے اپنی تسک میں لکھا ہے کہ شہنشاہ اکبر نے سب سے بڑے مولوی کے ہاتھ پر توبہ کی اور کلمہ پڑھ کر جنتی مسلمانوں کی طرح وہ اس دنیا سے رخصت ہوا. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. فائدہ: اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے کسی گندے سے گندے بندے کو نعمت ایمان سے نواز دیں تو ان کے بحر بخشائش کے جود و سخا سے کیا بعید ہے, کیونکہ وہاں تو شب و روز یہ اعلان ہوتا رہتا ہے, باز آ باز آ, از ہرچ کر دی باز آ, گر گبر و بت پرستی باز آ, این درگہ ما درگہ نا امیدی نیس, صد بار اگر عہد شکستی باز آ. اب یہ حقیر اس دعا پر مضمون کو ختم کرتا ہے. حضرت دامت برکاتہم اپنے آپ کو حقیر لکھ رہے, حضرت کی انتہائی عبدیت اور شان تواضع ہے. مغفرت دارم امید از لطف تو, زا کے خود فرمود ای لا تقنتو, اندر آدم کس بدن جانم بری, از جہاں بانور ایمانم بری. مرتب حضرت اقدس الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ. وفات شب چہار شنبہ 12 جمادی الثانیہ سن 1014 مطابق سن 1605 کو اکبر کی روح قفص انصری سے پرواز کر گئی. انا للہ و انا الیہ راجعون فتح پور سکری کے قلعے میں مزار ہے رحمہ اللہ تعالی. انتباہ: سلاطین کے تذکرے مکمل ہوئے, اب ہم پھر اولیاء کرام کے تذکرے شروع کرتے ہیں. وما توفیقی الا باللہ. مرتب: اللہ تعالی عبرت کی نگاہ سے پڑھنے اور سننے کی توفیق عطا فرما کر عبرت حاصل کر کے زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے, آسان فرمائے, مدد فرمائے. اللہ تعالی اس کہنے سننے کو قبول فرمائے. اللہ تعالی کہنے والے کے لیے, سننے والوں کے لیے, اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا, نجات کا, امن کا دریا بنائے, فتنوں سے حفاظت فرمائے. اللہ تعالی اخلاص کے ساتھ, دل کی عظمت و عقیدت و محبت کے ساتھ, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ سیرت اور پاکیزہ تعلیمات کے ساتھ ساتھ خلفائے راشدین, صحابہ, صحابیات, تابعین, تبع تابعین, مشائخ عظام, علماء دین اور مجاہدین امت کے کارناموں کو, سوان حیات اور ان کی زندگیوں کو, اور ان کی تعلیمات عالیہ اور ارشادات رفیہ کو, اور ان کے اخلاق و احوال ظاہریہ باطنیہ کو بار بار پڑھنے کی, سننے کی, کہنے کی, سنانے کی, زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے, آسان فرمائے, مدد فرمائے. آمین یا رب العالمین. بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم. جزاک اللہ عنا محمدا صلی اللہ علیہ وسلم. ما هو اهل. سبحان ربک رب العزت عما یصفون.